अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। रात को कोई मौसम अच्छा हुआ था थोड़ा सा, लेकिन आज फिर बता रहे हैं जी कि काफ़ी गर्मी होगी और मौसम गर्म रहेगा। तो दफ्तर जा रहे हैं हम, ये यूनिफॉर्म पहन के दफ्तर जा रहे हैं। तो हाई कोर्ट में फिर पेश होना है, वहाँ पे केस लगे हुए हैं। और आपको ये बताएं कि इस वक्त जो है वफाकी काबीना का समझ लें कि बाकायदा पहला इजलास हो रहा है। ठीक है, इस इजलास में बहुत सारी बातें होनी है, बहुत ज़रूरी बातें आपसे हम डिस्कस करने वाले हैं। आपने ये वीडियो ज़रूर देखनी है, पूरी देखनी है और आगे शेयर भी करनी है। ये जो इजलास है ना, ये कल की इसकी बड़ी धूम मची हुई है कि इसमें जी बड़े अहम फैसले होने हैं। तो अहम फैसले क्या होने हैं जी? फैसले तो आपको पता है सारे रूटीन में होते हैं जी, ये कर दो, वो कर दो, ये इसकी मंजूरी दे दो, इसकी ना दो। इसमें लेके जो सबसे बड़ा मसला उन्होंने डिस्कस करना है ना, वो है कि जनाब आली ये जो इलेक्शन है वो कब करवाए जाएं इलेक्शन, ये बड़ा अहम है। और इसमें जो ख़तरनाक पहलू जो मुझे नज़र आ रहा है वो ये है कि ये इलेक्शन का अनाउंस इसी महीने करना चाहते हैं। ओह माय गॉड, ये गलतियां क्यों कर रहे हैं भाई? ये इनको कोई समझाने वाला नहीं है। ये न्याजी को सिर्फ सियासी शहीद बनाने के लिए आए हैं कि एक महीने के लिए उसे सियासी शहीद बना दिया जाए और वो ड्रामेबाजियां करके रो रू के तो फिर अगले 5 साल के लिए आ जाए। इसका सीधा सीधा यही मतलब है। मैं ये इनको बार बार ये कह रहा हूँ कि ये जो आज फैसला है ना, ये कोई अच्छा फैसला नहीं है कि आप जो है वो इलेक्शन का ऐलान कर दें कि जनाब हम इलेक्शन करवाते हैं और निगरान हुकूमत बनाते हैं और ये है वो है। नहीं भाई, नहीं। आप 14 पार्टियां हैं और आप मिल के अगर कोई एक सड़क नहीं साफ कर सकते, मुल्क को नहीं बचा सकते, जो इमरान ने डुबोया है वो आप बता नहीं सकते यार। अफसोस तो ये है ना कि इमरान ने जो तबाही की है वो आप बता भी नहीं रहे। खुल के बताएं, इधर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंसें हों, जलसे हों, जुलूस हों कि इमरान ने मुल्क का क्या बेड़ा गर्क कर दिया है। उल्टा वो आप के ऊपर हमले कर रहे हैं। वो कह रहे हैं मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, वो कह रहे हैं जनाब डायरेक्टर FIA इन्होंने मारा है, वो कह रहे हैं जी इन्होंने मोबाइल मेरे चोरी कराए हैं, वही आपके पीछे लगा हुआ है। अफसोस की बात तो है, बहुत अफसोस की बात है। तो आज ये जो एक्सपेक्टेड है ना, जो तबसरों में आ रहा है वो यही आ रहा है कि ये चाह रहे हैं कि महीने के अंदर अनाउंस कर दिए जाएं इलेक्शन। तो ये कोई मुनासिब है? ना, ये बिल्कुल ना मुनासिब है। और अगर इन्होंने ये किया तो ये समझो कि आप इमरान को लाने की जो बैनुल अक़वामी साजिश थी ना, वो हुई है कि पहले अदम एतमाद कराओ आखिरी साल और फिर वो साल भी पूरा ना करो और 1 महीना हुकूमत करके तो आप ऐलान कर दें कि जी हम वो आइंदा इलेक्शन करवा रहे हैं। क्यों भाई? फिर अदम एतमाद लाने की ज़रूरत क्या थी? वो तो खुद ही बदनाम हो रहा था। तो जनाब उनकी सारी चीज़ों का मुकाबला सही तरीके से नहीं कर रहे। मैं आपको बता रहा हूँ, आप सही तरीके से मुकाबला नहीं कर रहे। इमरान खान जो आपके ऊपर हमले कर रहे हैं ना, आप कोई हमले नहीं कर रहे, कोई उसके कच्चे चट्टे नहीं निकाल रहे। उसके कच्चे चट्टे निकालें, पता लगे लोगों को कि ये कितना कच्चा चट्टा निकला है इसका गंद। मैंने तो कहा था बनी गाला में आप रेड करें, अगर डॉलरों की बोरियां ना निकले तो मुझे पकड़ लें आके। इतना ये खतरनाक है बंदा कि ये आपके काबू नहीं आ रहा। 14 पार्टियों के काबू नहीं आ रहा। हुकूमत में था तब भी काबू नहीं आ रहा, अपोजिशन में है तब भी काबू नहीं आ रहा। तो फिर एंड पे बंदा सड़ के क्या कहता है कि फिर ठीक है जी इमरान ही ठीक है। सड़ के बंदा कहता है ना। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आज जो इन्होंने फैसले करने हैं इलेक्शन वाले, ये मुलतवी किए जाएं। कोई इलेक्शन नहीं होना चाहिए 1 साल से पहले, बल्कि मैं कहता हूँ आज ही उसमें 1 साल के बाद की डेट निकालें ताकि कट्टी ये कंफ्यूजन में ना रहें। और शहबाज शरीफ साहब, आप वजीर आज़म हो, आप वजीर आज़म के तौर पे रहो, पीछे पीछे ना रहो आप। ठीक है। और ये जो आज फैसले होने जा रहे हैं
اس میں اگر الیکشن کا فیصلہ ہوا تو یہ قوم کو بھی نامنظور ہے، قوم کو بھی نامنظور ہے۔ قوم کو یہی ہے کہ 1.5 سال میں اپنی معیشت ٹھیک کرو، اپنی ساری چیزیں یہ ٹھیک کرو، نوکریاں دو لوگوں کو، اور جتنا آپ سے ہو سکتا ہے کریں، اور اس سے آپ کے حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ تو لوگوں میں یہی تاثر بنے گا اگر آپ نے ابھی الیکشن کا اعلان کر دیا کہ 18 پارٹیوں کو 1.5 سال کے لیے حکومت ملی تھی اور یہ 1 مہینہ بھی نہیں چلا سکے، یہ آئندہ کیا چلائیں گے؟ وہ ایک بندہ ہی کافی ہے، پھر اس کو ہی حکومت دیتے ہیں۔ یہ مشورے ہی کرتے رہیں گے، ساڑیاں آڑیاں جانیاں دیکھو، کبھی شہباز شریف فضل الرحمان کو منانے کے لیے جا رہے ہیں، کبھی MKM کو منانے کے لیے جا رہے ہیں۔ بھائی ٹھیک ہے، پرابلم ہوتے ہیں، لیکن آپ دھڑلے سے بات کریں۔ آپ نے ابھی تک کوئی ان کا ایک بھی چیز نہیں کھولی۔ عارف علوی کی پلاننگ کریں اس کو نکالنے کی، جب آپ ان کو نکالنے کی پلاننگ نہیں نہ کرتے، پھر وہ آپ کو نکالنے کی پلاننگ کرتے اور وہ اس میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہماری یہ جو باتیں ہیں آپ تک پہنچ رہی ہیں، میں آج کوئی الیکشن کا فیصلہ نہیں آنا چاہیے۔ الیکشن کا فیصلہ آیا تو ہم احتجاج کریں گے کہ یہ ملک میں کیا ڈرامہ رچایا گیا 6 مہینے سے، عدم اعتماد عدم اعتماد عدم اعتماد، اور عدم اعتماد بس 1 مہینے کے بعد گئی عدم اعتماد۔ بلکہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت بھی ان میں چیف جسٹس گلزار کا نام انہوں نے دیا ہے، تو وہی پتہ چلا ہے اس کو یہ اوکے کر رہے ہیں۔ یہ عمران کے دباؤ میں آئے ہوئے، میں آپ کو اس وقت صحیح بات جو بتاؤں نا، شہباز شریف صاحب عمران خان کے دباؤ میں آیا ہوا ہے۔ یہ دباؤ میں کوئی چوکے چھکے نہیں لگا سکتا شہباز شریف کی، یہ اس کی ہے، دباؤ میں نہیں کھیل سکتا۔ یہ کھیل سکتا ہے جب دوسری سائیڈ پہ، دوسری کریز پہ نواز شریف صاحب کھڑے ہوں، تو پھر یہ چھکے پہ چھکا مار سکتا ہے۔ اب یہ اس کے انڈر ہے۔ نیازی کے جو بول بچن ہیں، جو بڑکے ہیں، ان سے یہ متاثر ہے، ان کو میرے خیال غور سے سنتا رہتا ہے اور وہی اس کے اوپر عمل کرتا ہے۔ پھر یہ سوال کیوں پیدا ہوا ہے کہ جی الیکشن کرایا جائے؟ مجھے یہ بتائیں۔ سوال ہی نہیں پیدا ہونا چاہیے یہ کہ جی الیکشن ہو رہے ہیں، جی الیکشن ہو رہے ہیں۔ کون سے الیکشن کروانے ہیں؟ تو بلدیاتی الیکشن کراؤ جو ضروری ہے۔ اپنی حکومت کے ہوتے ہوئے بلدیاتی الیکشن بہت ضروری ہیں، اس کی طرف آپ توجہ نہیں دے رہے۔ سندھ حکومت نے اپنے وہ کروائے ہیں، اور زیادہ تر وہاں پیپلز پارٹی کے لوگ منتخب ہو گئے ہیں۔ KPK میں بھی انہوں نے عمران خان نے کروا لی ہیں۔ یہ بعد میں یہ جو مین ووٹ ہوتے ہیں نا، مین الیکشن، ان میں ان کا بڑا رول ہوتا ہے، ان کا بڑا رول ہوتا ہے۔ پنجاب کے الیکشن ڈیو ہیں، ادھر یہ توجہ ہی نہیں دے رہے نون لیگ والے۔ مجھے لگتا ہے چاروں طرف سے نون لیگ کو گھیر کے مارا جا رہا ہے، یہ ذہن میں رکھ لینا۔ چاروں طرف سے، اپنے بھی اور پرائے بھی، نون لیگ کو گھیر کے مار رہے ہیں آئندہ 5 سال کے لیے، تاکہ اس کا بالکل جو ہے نا اس کا کچھ بھی نہ رہے۔ تو یہ ہوش میں رہو۔ ابھی تک حمزہ شہباز جو ہے نا کابینہ نہیں بنا سکے، کوئی حکومت نہیں ہے پنجاب میں، اور اس کے لیے کوئی تحرک نہیں ہے، کوئی اپلیکیشن نہیں، کوئی ہائی کورٹ میں ریٹ نہیں کہ جی ہم حکومت بنانا چاہتے ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ تو یہ اس کے لیے ایفرٹس کرنی پڑتی ہیں، اس کے لیے آپ کوئی ایفرٹس نہیں کر رہے۔ میں پھر پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ بہت ضروری ہے کہ پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہوتے ہوئے الیکشن کروائے جائیں۔ یہی لوگ ہوں گے جو چیئرمین، نیب چیئرمین اور وائس چیئرمین منتخب ہوں گے آگے آنے والے قومی الیکشن میں، انہوں نے ہی اہم رول ادا کرنا ہے۔ یہ آپ کو چیزیں سمجھ نہیں آ رہی، آپ کو گھیر کے مارا جا رہا ہے، تو آپ کو سمجھ آنا چاہیے نا کہ یہ سارا جال بچھایا جا رہا ہے نون کے خلاف۔ آپ کو اتنا تو سمجھ ہونی چاہیے نا کہ یہ سارا جال کیا بچھایا جا رہا ہے۔ ابھی بھی آپ جب یہ ختم کریں گے تو کیا اعلان ہوگا کہ نون لیگ کی حکومت ختم ہو گئی، پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی نون لیگ کی حکومت ختم ہو گئی، تو یہ ساری بدنامی آپ کے ذمہ آئے گی۔ لیکن آپ اگر اچھا کام کر جاتے ہیں تو یہ اچھائی آپ کے ذمہ آئے گی۔ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ عمران خان کے جو جرائم ہیں وہ ان کا بتایا جائے، اور پنجاب میں الیکشن کرایا جائے، اور قومی الیکشن جو ہے اس کی ڈیٹ اگلے سال مئی کی دی جائے، ابھی سے دی جائے۔ بالکل آپ قسم خدا کی 50% سکون عمران خان کو بھی آ جائے گا کہ یار ہن تو ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے،
وہ ذہنی طور پہ بندے تیار ہو جاتے ہیں، سب اس کو یہی کہیں گے کہ جناب مئی کی ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے جی، ہو گئی ہے بالکل. یہ بہت ضروری ہے یار، بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے.